बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। स्वीडन के अंदर जिस तरह से दूसरी बार नाज़रीन गुस्ताखी हुई है और गुस्ताखी करने वाला वही शख्स था, उसने दूसरी बार कुरान पाक की भरूती की शहीद किया। तो इस पर नाज़रीन एक मरतबा फिर जो है ना वो पूरी उम्मत मुसलमान जो है ना वो सरापा एहतजाज है। तो इस हवाले से पाकिस्तान के अंदर पहले भी पीर अफजल कादरी साहब जो है उन्होंने ये ऐलान किया था कि वो सड़कों पर आएंगे और वो नामूस रिसालत पर अपना जो एहतजाज है वो रिकॉर्ड करवाएंगे, वो सड़कों पर ज़रूर निकलेंगे। क्योंकि उन्होंने कहा कि मेरे साथ जो मुज़ाकरात किए गए, चाहे वो सूबाई हुकूमत क्यों, चाहे वो वफाकी हुकूमत क्यों, इन्होंने हमें धोखा ही दिया है और इसमें उन्होंने जो हमसे वादे किए कि वो गुस्ताखों के खिलाफ कार्रवाई करेंगे, उन्होंने नहीं की। इस वजह से हम दोबारा जो है ना वो सड़कों पर आ रहे हैं। अब भी वक्त है कि हुकूमत होश के नाखिल है। तो नाज़रीन, इसमें अहम तरीन बात यह है कि अगर पीर अफजल कादरी साहब सड़कों पर अगर निकलते हैं तो उनके पास ये एक ऐसे समझे कीमती वक्त है, मौका है। क्योंकि दुनिया में जब गुस्ताखी हो रही है तो इस पर पीर अफजल कादरी साहब और अल्लामा सौद हुसैन रिज़वी साहब अगर आवाज़ बुलंद करें, आवाज़ उठाएं, जिस तरह से अल्लामा सौद हुसैन रिज़वी साहब ने मुल्क भर में कॉल दी एहतजाजी मुज़ाहरों की और इस पर एहतजाजी मुज़ाहरे हुए, तो इस पर पीर अफजल कादरी साहब ने भी कहा था कि अगर अल्लामा सौद हुसैन रिज़वी साहब नमूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अपनी आवाज़ बुलंद करेंगे, मुज़ाहरे करेंगे, एहतजाज यानी जो भी कॉल देंगे वो इसके लिए हाजिर है। तो अब नाज़रीन ये इम्तिहान है कि क्या जो दूसरी तीसरी मरतबा गुस्ताखी मुसलसल हो रही है और वही एक ही शख्स, वही एक ही मलून जो है ना वो कर रहा है, क्या इस पर कोई आवाज़ बुलंद करता है? देखना ये है। अगर कोई नहीं करता तो फिर इसके खिलाफ तहरीक लबैक पाकिस्तान मैदान में निकलेगी। हाँ, पीर अफजल कादरी साहब ने वो तो पाकिस्तान के अंदर जो गुस्ताख हैं या गुस्ताखियाँ करते हैं वो ये मुआहदा, ये मुतालबा लेकर जा रहे। उन्होंने फिर ये भी कॉल दी थी कि अगर उनका मुतालबा कबूल ना किया गया तो मेरे पास, उन्होंने कहा कि बहुत से ऑप्शन है। नंबर 1 उन्होंने कहा कि मैंने ये भी करना है। ये पीर अफजल कादरी साहब की आपको मैं बात बता रहा हूँ कि जो पाकिस्तान की एम्बेसियाँ हैं फॉरेन कंट्री, उनके सामने जो है ना वो खड़े होकर अपने कारकुनान को ये कॉल देनी है कि वो भी अपना क्या करें, एहतजाज रिकॉर्ड करें। ये भी नाज़रीन किसने कहा? पीर अफजल कादरी साहब ने कहा। और पीर अफजल कादरी साहब की इस आवाज़ पर पूरी कौम जो थी उन्होंने लबैक कहा, क्योंकि ये नमूस रिसालत का मसला है। नमूस रिसालत पर जो भी पार्टी कॉल देगी, चाहे वो जरदारी ही क्यों ना हो, चाहे वो बिलावल क्यों ना हो, चाहे वो इमरान खान ही क्यों ना हो, लोग कफन बांध कर उनके पीछे निकलेंगे। क्योंकि ये उनके अपनी ज़ात का मामला नहीं है, लेकिन वो ऐसा नहीं करेंगे क्योंकि वो अपनी यूरोपीय यूनियन को नाराज़ नहीं कर सकते, वो अपने वालिद मोहतरम अमेरिका को नाराज़ नहीं कर सकते, वो बरतानिया को नाराज़ नहीं कर सकते, वो इजराइल को नाराज़ नहीं कर सकते, वो अक़वाम मुत्तहिदा को नाराज़ नहीं कर सकते। हाँ, पाकिस्तान में अगर नमूस रिसालत के लिए कोई मुअस्सिर आवाज़ उठा सकता है या इस चीज़ को रोक सकता है या रोकने की कोशिश कर सकते हैं, अपना एक एहतजाज, जिस तरह से आपको याद होगा जब फ्रांस के खिलाफ एहतजाजी मुज़ाहरे किए गए तो आपको मालूम होगा कि पाकिस्तानी हुकूमत ने साफ इनकार कर दिया था कि हम किसी भी सूरत क्या करेंगे, हम एम्बेसडर को यानी जो फ्रांसीसी सफ़ीर है उसको मुल्क से खारिज यानी नहीं करेंगे, बेदखल नहीं करेंगे। तो इस पर जब एहतजाज ने अपना रंग लिया, मुज़ाहरे हुए और मुज़ाहरों में एजेंसियों के लोग घुसा दिए गए, तशद्दुद हुआ, तहरीक लबैक पाकिस्तान के कारकुनान को बेदर्दी के साथ जिस तरह से कोई शिकार खेलता है और जो परिंदे सामने होते हैं उनके ऊपर सीधे फैर करता है ताकि कोई शिकार गिर जाए और इस तरह से वो अपना जो है ना वो शिकार बना ले, इस तरह तहरीक लबैक पाकिस्तान के कारकुनान को बेदर्दी के साथ क्या किया गया? शहीद किया गया। तो इस चीज़ को नाज़रीन फिर
عمران خان کے لیے یورپ نے اپریشیٹ کیا کہ آپ نے جو بھی کیا اچھا کیا، اور عمران خان نے بھی یہ بات کی کہ تحریک لبیک پاکستان جو ہے وہ میرے کان پر جو ہے میرے کان پر وہ بندوق رکھ کر کیا کرانا چاہتی ہے، سفیر کو نکالنا چاہتی ہے۔ لیکن میں ڈٹ گیا، میں نے سفیر کو نہیں نکالا، میں نے امریکہ کو ناراض نہیں کیا، میں نے وہ نہیں کیا، یہ نہیں، اس طرح کا ناظرین یہ کریڈٹ لینے کی کوشش کرتا رہا۔ جبکہ احتجاج جب پھیلا تو اس وقت برطانیہ اور فرانس نے گھٹنے ٹیک دیے، انہوں نے اپنے جتنے بھی ان کے ایسے سمجھ لیں جو کارکن سمجھ لیں، عوام سمجھ لیں، جو وزٹر سمجھ لیں، سیاح، وہ پاکستان آئے ہوئے تھے، تو ان کو کہا گیا تھا آپ فل فور کیا کریں، پاکستان کو چھوڑ دیں، کیونکہ یہاں پر جو احتجاج ہو رہا ہے وہ ہمارے کرتوتوں کے خلاف ہو رہا ہے، ہمارے اعمال کے خلاف ہو رہا ہے، ہمارے کردار کے خلاف ہو رہا ہے، ہماری گھٹیا سوچ اعمال کو دکھایا جا رہا ہے۔ اس پر ناظرین تحریک لبیک پاکستان نے جو آواز بلند کے، جو مؤثر آواز اٹھائی، اس آواز کو پوری دنیا نے دیکھا، پوری دنیا نے اس آواز کو کیا کیا، تسلیم کیا۔ اب کیا کرنا چاہیے، اب تحریک لبیک پاکستان کو ایک مرتبہ پھر جو ہے نا وہ اپنا سکہ منوانا چاہیے۔ اب جو ہوا ہے اس پر یہ جو معافی ہے یا احتجاج جو ہے یہ ایسا سمجھ لیں یہ بے سود ہے، یہ فضول ہے۔ اب اس پر کوئی عملی اقدامات ہونا چاہیے، عملی، یعنی اللہ پاک کوئی اپنا معجزاتی طور پر کوئی بندہ بھیجے جو جا کر وہاں پر جو یہ بار بار گستاخی کر رہا ہے ان کو جا کر وہاں پر سمجھائیں، اور ایسا سمجھائیں کہ وہ اس دنیا میں عبرت کا نشان بن جائیں، تاکہ آنے والا کوئی بھی غلیظ انسان، گھٹیا انسان اس طرح کا کام نہ کر سکے۔ اور عراق نے جو کام کیا اس کی ناظرین جتنی بھی تعریف کی جائے وہ کم ہے۔ انہوں نے فی الفور اس کو کہا کہ آپ ہماری جو سفارت خانہ چھوڑ کر دفع ہو جاؤ، اور وہ دفع ہو گیا ان کا سفیر۔ یار سویڈن چھوٹا سا ملک ہے اور 57 اسلامی کنٹری ہیں، اور یہ کنٹری خاموش ہیں، ان کی عوام خاموش ہے، ان کے حکمران خاموش ہے، کوئی بولنے کے لیے تیار نہیں ہے، کوئی اقدامات اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے، کوئی ان گستاخیوں کو روکنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ امت مسلمہ کے اندر اس وقت لیڈرز کی کمی ہے، یعنی امت کے اندر اس وقت لیڈر نہیں ہے۔ اگر کوئی لیڈر ہوتا تو سب سے پہلے وہ اپنے ان 57 کنٹریز کو اکٹھا کرتا، گیدر کرتا، اور اس پر ایک ڈیسیژن لیا جاتا، اور ڈیسیژن لینے کے بعد سویڈن کو ایک ایسا تماچا مارا جاتا، ایک ایسا تھپڑ مارا جاتا کہ اس کو قیامت تک یاد رہتا، لیکن ایسا نہیں ہو سکا۔ اس وجہ سے انہوں نے مسلسل تیسری مرتبہ، اور اس بدبخت نے مسلسل دوسری مرتبہ کیا کیا ہے، گستاخی کی ہے، اور اس وقت پوری امت مسلمہ کے اندر جو ہے وہ غم و غصے کی جو ہے نا وہ ایک لہر دوڑ رہی ہے، اور اس لہر کے دوڑنے پر امت مسلمہ شدید رنجیدہ ہے، دکھ میں مبتلا ہے۔ اور ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک اس امت پر رحم فرمائے، اور اس امت کے اندر کوئی ایسا نڈر ایک حکمران عطا فرمائے جو کیا کرے، ان تمام دنیا کے گستاخوں کا مقابلہ کرے اور ان کو جواب دے۔ اور جو اس وقت کے موجودہ حکمران ہیں، چاہے وہ عربی کنٹریز میں ہوں، چاہے وہ یہاں ایشیا کے اندر ہوں، ان کا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ امریکہ ان کو کہتے ہیں کہ رات ہے تو کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے رات ہے، اگر امریکہ ان کو کہے کہ دن ہے تو کہتے ہیں کہ جی دن ہے۔ یعنی امریکہ کی زبان کے بغیر، امریکہ کی بولی کے بغیر یہ بولتے بھی نہیں ہیں۔ یہ وہ بدقسمتی ناظرین جو اس وقت یہ قوم اٹھا رہی ہے، اور اس وجہ سے یہ قوم اس وقت ذلت کا شکار ہے۔ آج جمعہ کا دن ہے، اور جمعہ کے دن کے موقع پر اہم اعلانات ہو رہے ہیں، ہونے بھی چاہیے، جواب دینا بھی ہوگا، اور جواب زبردست انداز میں دینا ہوگا۔ اگر یہ ایمبیسی کے سامنے پہنچ جاتے پاکستان کے اندر بھی لوگ، اور فرانسیسی ایمبیسی کے سامنے بھی نہیں جانے دیا گیا، اور سویڈن کی ایمبیسی کے سامنے بھی نہیں جانے دیا، اگر اب یہ پہنچ جائیں اور ایمبیسی کے اندر، دنیا بھر کی ایمبیسی کے اندر اس سویڈن کو جواب دیا جائے، تو کسی کی جرت نہیں ہوگی یہ حرکت کرنے کی۔ اور وہاں کی پولیس اپنے ہاتھوں سے کیا کرتی ہے، یہ گستاخیاں کرواتی ہے، اور یہاں کی پولیس، پاکستان کی پولیس، جو لوگ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے تحفظ کے لیے، ختم نبوت کے تحفظ کے لیے جب باہر نکلتے ہیں، تو یہاں کی پولیس بھی اپنے لوگوں کے اوپر کیا کرتی ہے، گولیاں چلاتی ہے۔
وہاں کی گستاخی پر کیا کرتی ہے؟ پہرا دیتی ہے، گستاخی پر، گستاخی کرنے والوں کو پروٹیکشن دے رہی ہوتی ہے۔ یہاں پر جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کا تحفظ کرتے ہیں، جو ختم نبوت میں پہرا دیتے ہیں، ان کے خلاف یہاں پر کارروائی ہوتی ہے، ان کے اوپر لاٹھیاں چارج ہوتی ہیں، گولیاں چلائی جاتی ہیں، شیل برسائے جاتے ہیں۔ یہ وہ ناظرین منافقت کا دوہرا پن ہے جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے، اور یہ حکمران اس وقت بھانگ پی کے سوئے ہوئے ہیں۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔